वेलकम बैक नाज़रीन, एक बार फिर सुबह हिदायत में। और सुबह हिदायत में आज का जो टॉपिक है मीडिया की ज़िम्मेदारी, इस पर आपकी भी राय लेंगे। और पिछले जो भी हमने जब से ख़ास तौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया की अगर बात करें, जब से चैनल्स आए पाकिस्तान में, तो अब कोई ड्रामा कोई फिल्में वो सब फ्लॉप जा रही हैं। 8 से लेकर रात 10-11 बजे तक आवाम जो है वो टॉक शोज़ देखती है। और टॉक शोज़ में जो लड़ाई होती है, मेरी अपनी बीवी से इस वजह से लड़ाइयाँ बहुत ज़्यादा हुई हैं कि मैं टॉक शो उस वक्त जो देखता हूँ। तो ये लड़ाइयाँ जो हैं वो अंदर टीवी के देखने के साथ साथ बाहर घरों में भी इन टॉक शोज़ की वजह से लड़ाइयाँ होती हैं। तो क्या कुछ इनकी वजह से कुछ हम सीखते भी हैं सिस्टर? कोई भी बात जो आपस में वो गुत्थम गुत्था बहस व मुबाहिसा, क्या आम व्यूअर क्या सोच रहा होता है कि अब क्या किसकी बात माने? देखिए फारूक भाई, जैसे हम एक ड्रामा देखते हैं तो पूरी स्क्रिप्ट होती है, उसका पीछे से पूरी डायरेक्शन होती है, सब कुछ होता है, तय होता है। इसी तरह मैं ये समझती हूँ कि टॉक शो का जो भी एंकर होता है, प्रेजेंटर होता है, वो भी पूरी एक ड्रामा और एक एक्टिंग ही कर रहा होता है। वो एक फिल्म हमारे सामने जो है वो पेश कर रहा होता है, जो हम देख रहे होते हैं और उस पर यकीन कर रहे होते हैं। और जो पार्टिसिपेंट्स हैं किसी भी पार्टी के हैं, जी हाँ, अब वो आए हुए हैं, अगर मैं पीपल्स पार्टी को हूँ, खबरदार के गिलानी साहब का कोई भी करप्शन, कोई राजा साहब का, जरदारी साहब के, कोई भी, हर माल जो है वो पवित्र है, पाक है, सब कुछ ठीक है। आब्दी साहब की, फैसल रजा आब्दी साहब के अगर पहले हम प्रोग्राम देख लें, उन्होंने 4-5 साल डिफेंड ही करते रहे इन सबको, जिन्होंने इनको बाहर कर दिया आके। तो या नून लीग का कोई भी नुमाइंदा उसकी बात सुन ले, काफ लीग वाले की सुन लें, वो अपनी पार्टी को डिफेंड करेगा। और अवाम जो है वो शायद उनके बार बार धोखे में, या जो भी जिनको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, अवाम उनकी बात सुन के खुद क्या करते हैं, ये सबसे ज़्यादा मैटर करता है। कि चले बातें आप सबकी सुने यहाँ पर, लेकिन जो खुद एक व्यूअर है, ये जिम्मेदारी उसकी है कि ये जो बंदा बात कर रहा है वो झूठ कह रहा है, सच कह रहा है, या इस पर कितना ज़्यादा आगे चल के अमल करना है। तो लीजिए नाज़रीन, जी हम छोटा सा वो जो एक क्लिप है आपके लिए, कि हम जो वो पहले कॉल से पहले हम क्लिप दिखाएंगे, ताकि फिर बाद में फिर अनइंटरप्टेड आपकी कॉल्स मिले। वो क्लिप देखते हैं, मारधाड़ के भरपूर जो है वो, फिर और उसके बाद वापस आते हैं। रहमान मलिक साहब बड़े नाराज हो गए काशिफ और हामिद से। क्यों? वो हामिद ने कहा कि उन्होंने अपने बच्चों की कस्में खाई हैं कि मैंने नहीं वीडियो बनाई थी, मुझे कुछ नहीं लेना देना, मुझे नहीं पता। वो काशिफ ने रिपीट किया, काशिफ के शो में कहा, वो तो रोज बच्चों की कस्में सारा दिन खाता रहता। हम खत्म करने की बात हुई, हमने साथ दिया। हमने हाथ रख के कहें कि आप अच्छे, यार ये क्या मामला है? क्या मामला है ये? सर क्या है? मेरी बातों में क्यों इसका मुझसे मुखातब हो रहे हैं? सर ये टॉक शो चल रहा है। दिस इज नॉट टॉक शो यार, आपसे बात करो यार। सर हर टॉक शो में ही होता है यार, आप ज्यादा जज्बाती हो रहे हैं यार। मुझसे क्यों मुखातब, आप किस लिए बैठे हो? सिद्दीकुल फारूक साहब किस टॉक शो में ये नहीं होता? पूछ रहा हूँ कि आप सवाल करने के अहल हैं या नहीं है? मैंने एक प्रोग्राम में कहा मियां साहब को, उन्होंने कहा लातों के भूत बातों से नहीं मानते। बिल्कुल ठीक है, मारो साले को लात। मैं 120% एग्री हूं कि लातों के भूत बातों से नहीं मानते। मारते नहीं है सर। हाँ, लात भी मारो अगली किक से, और ऐसी जगह पे मारो कि उठे ही ना। मैं चाहता हूँ टीवी पे या तो कोई कपड़ा डाल दे, आपको इतना हिलता जुलता टीवी पे कपड़ा नहीं, तुम्हारी शक्लों पे कपड़ा डालना चाहिए। बहुत शक्लें देख देख के कौन थक गई है। आप संजीदा बिजली चोरी करते हो, आपस में अपने मुफादात के लिए मिले हुए हो। कराची के लोगों को कत्ल किया तुमने अपने मुफादात के लिए। जेंटलमैन तरीके से, मर्दाना तरीके से मैं जेंटलमैन भी कौन को बिजली दे दो, मैं आपकी इज्जत करूंगा। मेरे मजदूर को जीने का हक दे दो, मैं आपको कंधों पे उठाऊंगा। अच्छा ओके, तुम्हारी शक्ल किससे मिलती है? जो हमारा सड़कों पे नहीं फिरते, तुम्हारी शक्ल उससे मिलती है। और सुन क्या सुनना चाहता है? शर्म करो, लोग तुम्हारी गुफ्तगू सुन रहे हैं। तुम्हें शर्म आनी चाहिए इस तरह की बातें नहीं करते हुए। तुम्हें शर्म आनी चाहिए, तुम्हें बिल्कुल तमीज नहीं है बात करने की। तुम्हारी औकात क्या है? 2 टके के आदमी, प्रोग्राम 2 टके का आदमी तू है, और तू प्रोग्राम से छोड़ के जितना तू मर्जी आ जा, तू मेरे साथ। हम पॉलिटिकल आइडियोलॉजी अमेरिका के बने में हम एक्चुअली पॉलिटिकल आइडियोलॉजीज लोग जो है जमीन साहब, यूसुफ साहब करते हो मुझे कुछ यार, तुम्हारी हुकूमत की बात कर रहा हूँ मैं यार। प्लीज सुन लो प्लीज यार। क्या मतलब है तुम्हारा यार? वी शुड यार। मैं ये कहना चाहता हूँ कि मैं 15 साल की उम्र से सियासी कारकुन हूँ। सही है। मेरे पास अपना घर भी नहीं है। मैं केएमसी का एडमिनिस्ट्रेटर रहा हूँ, मैं 22 ग्रेड में भी रहा हूँ, मैं पीआईए में भी रहा हूँ, और हसन निसार साहब अपने फार्म हाउस में रहते हैं। और फिर इस मुल्क के लोगों को वो गाली देते हैं, जो वो कपड़े पहनते हैं, जो वो घड़ियां पहनते हैं, जो वो। और चल चुप कर तू, और चल चुप कर तू बदमाश।
نثار صاحب ایک منٹ پلیز مشاہد اللہ صاحب پلیز، حسن نثار صاحب پلیز، حسن نثار صاحب مطلب یہ حسن نثار صاحب اس کو استعمال کیا کرتا ہے؟ تم نے کیا استعمال؟ تم نشے میں ہو؟ حسن نثار صاحب اس کو نشے میں ہو یا ہوش میں ہو؟ حسن نثار صاحب پلیز حسن نثار صاحب اس کو لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے، اس کو پلیز لاکھوں عوام سن رہے ہوں گے. حسن نثار صاحب میں واپس تمہارے منہ پہ پھینکتا ہوں. صاحب آپ بات کر رہے ہیں، تمیز ہونی چاہیے. آپ ایک ٹائم پہ 4 جگہ میں تنخواہیں لیتے ہو، مجھے یہ لیتے ہیں اس شخص پہ، اور اگر تم جھوٹے ہو تو تم پہ خدا کے 1000 دفعہ لعنت. سر میری بات میں نے 1.5 جگہ پہ بھی تنخواہ لی. اب آپ نے کس طرح جاہل انسان کو بٹھایا ہوا آپ نے؟ یار میری بات سنیں، آپ ذاتیات پہ کائے کو جا رہے ہیں. تنخواہ لیتا بیٹھ کر ہارون صاحب کیا دیتے ہیں اور کن لوگوں کے حوالے سے یہ جو حقائق آپ پہنچا رہے ہیں، اگر آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہ جھوٹ ہے پھر بھی آپ ڈرلے سے جھوٹ بولتے ہیں، تو یہ بھی ذمہ داری ہے اس میڈیا کی، جو بھی شخصیت بیٹھی ہے جو پروگرام کر رہی ہے، کہ ویور کو اب اس جھوٹ کے جو پرندے میں ہم گھیر نہیں سکتے، سچ کہیں نہ کہیں سے اسے مل جائے گا. میں کہتی ہوں اداس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، مولا جس کو توفیق دیں گے وہی ان کا جشن منائیں گے، سیدھی سی بات ہے. صحیح ہے جی. کالر ہیں، السلام علیکم. سلام فاروق بھائی یا علی مدد. جی مولا علی مدد جی، اشتیاق بٹ صاحب ہمارے ساتھ. آپ کو بھی میرا بہت بہت سلام. ماشاءاللہ آج بہت اچھا پروگرام، آپ نے بہت اچھے ٹوٹکے دکھائے جو ابھی تھوڑی دیر پہلے. یہ عوام کے لیے روز ہونے چاہیے فاروق بھائی. یہ میڈیا کا بھی کچھ قصور ہے، کچھ ہم لوگوں کا قصور ہے جو لوگوں کو بار بار بنا کے وزیر اعظم اور بڑے بڑے عہدے پہ لاتے ہیں. تو ایک ربائی کے ساتھ بات جلدی اجازت چاہوں گا کہ فرار دار سے میسم بیان دیتے ہیں، فرار دار سے میسم بیان دیتے ہیں، رہے گا ذکر علی ہم زبان دیتے ہیں، صفیں بچاؤ محبو کے دار سے میسم نماز عشق علی کی اذان دیتے ہیں. تو فاروق بھائی میں تو سمجھتا ہوں کہ جو بندہ کسی بندے کے ادارے کے خلاف یا کوئی ایجنسیوں کے خلاف بات کرتا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پھر تو وہ سارا پاکستان ہی غدار ہو گیا. میں اس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتا. آپ نے کشمیر کے حوالے سے بات کی تو وہاں کی ایجنسیاں چاہے جو وہ پاکستانی مقبوضہ کشمیریں ہوں یا انڈین مقبوضہ کشمیر میں، یہ الیکشن انہی کی بنا پہ ہوتے ہیں. کچھ غدار لوگ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، کچھ ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، اور خون جو ہے نا وہ صرف کشمیریوں کا ہو رہا ہے، وہاں کوئی اور نہیں. یہ ایجنسیوں کا کھیل کھیلا ہے، یہ سب انہی کی باتیں. تو اللہ تعالیٰ ملک پاکستان کو سلامت رکھے فاروق بھائی. ایجنسیوں کو پتہ ہے، مکھی بھی جو کام کرتی ہے وہ ایجنسیوں کو پتہ ہے، اتنی بڑی ایجنسیاں تو یہ دہشت گرد کہاں سے آ گئے. یہ ساری ایجنسیاں مل ملا کے کام کرتی ہیں فاروق بھائی. اگر کوئی یہ بات کہے تو وہ غدار کہلائے گا. تو دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک ہدایت ٹی وی کو ترقی عطا فرمائے. تو عوام کو جاگنا چاہیے. جب تک عوام انقلاب کی طرف نہیں آئے گی کوئی ملک سنور نہیں سکتا. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. خدا حافظ. جی بہت شکریہ اشتیاق بٹ صاحب لوٹن سے. آپ نے اپنا پوائنٹ آف ویو دیا. آپ کشمیری ہیں، آپ کا ایک اپنا نقطہ نظر ہے. آپ پاکستان کے اندر جو کشمیر اس کو بھی مقبوضہ کشمیر تصور کرتے ہیں، یہ آپ کا رائٹ ہے اور اس پر ہم آپ کو روک بھی نہیں سکتے. یہی ہم سب کو جو میڈیا میں جو آزادی کی بات کرتے ہیں کہ جو عوام کی جو بھی رائے ہے، اگر وہ عزت و احترام کے ساتھ کچھ بھی دے رہا ہے تو وہ کسی نہ کسی کی نمائندگی کر رہا ہے. چلے کم سے کم اپنی تو کر ہی رہا ہوتا ہے، تو وہ جو کا تو آگے پہنچانا ہم سب کا یہ کام ہے. ایک اور کالر. السلام علیکم. فاروق بھائی عظما بیٹی خصوصاً سیدھات کرنا واٹ فورڈ سے. جی مہربانی شاہ. آپ نے یہ جو کلپ دکھایا پہلے نہیں دیکھا تھا، آپ کی بڑی مہربانی. اچھا. خبر اور میڈیا دراصل ایک امانت دار ہونا چاہیے جو امانت کو بایا نہیں واپس کرے. شیشے کی مانند ہونا چاہیے کہ لوگ اس میں اپنا منہ دیکھ سکیں. اس میں بڑا چڑھا کر نہیں کرنا چاہیے. لیکن ایسا ہوتا کب ہے، کسی میڈیا کو بھی یہ اجازت نہیں ہونا چاہیے کہ وہ 18 کروڑ عوام پہ اپنی رائے کو ٹھونسے. صحیح ہے. رہا ٹاک شوز کا سوال، تو آپ نے جو کلپ دکھایا کبھی پہلے نہیں دیکھا تھا. ہمارے ہاں بعض دفعہ بڑی بدمزگی پیدا ہو جاتی ہے. 3 مہمان اور ایک اینکر یک وقت بولتے ہیں، تو ایسے لگتا ہے کہ جیسا ہماری کلچر کو یہ اجاگر کر رہے ہیں. ٹاک شوز میں ایسے پتہ چلتا ہے کہ قیامت آ گئی ہے، لیکن حالات پرسکون ہوتے ہیں. مانا ہم ریٹائرڈ ہیں مگر اتنے گئے گزرے نہیں ہیں کہ صبح کرنا شام کا لانا ہو جوئے شیر کا. یعنی ہمارا وقت اتنا بے وقت نہیں ہے کہ ہم ٹاک شوز میں آدھا گھنٹہ ان کی لڑائی دیکھتے رہے. ایک لفظ سمجھ نہیں آتا بعض اوقات. شیخ رشید صاحب سے اتفاق ہو یا نہ ہو یہ الگ بات ہے، لیکن ایک باتوں میں خوبی ہے کہ وہ تحمل سے بات کرتے ہیں، ٹھہر کر بات کرتے ہیں. اگرچہ انہوں نے 3-4 بات
بڑے انتہائی غلیظ الفاظ کو زومانی لفظوں میں بدل کر کہا ہے، جو بہت ہی گہرا زخم ہے اس میڈیا پر یا ان کی طرف سے. لیکن وہ آپ سمجھ گئے ہیں کہ کئی بار انہوں نے 3-4 بار وہ ستو والا جو معاملہ ہے اس میں وہ آرام سے نکل گئے، حالانکہ بہرحال یہ اینکرز کو ایک مثالی ہونا چاہیے. بہت مہربانی، بہت شکریہ شاہ صاحب. جی شیخ رشید صاحب کا جو انہوں نے کہا تھا کہ فوج نے ستو پیوں میں ہے، حالانکہ یہ ایک توہین آمیز ایک جملہ اگر اس کی باریکی سے دیکھا جائے، لیکن کہنے میں انہوں نے اس انداز میں کہا ہے کہ کوئی ریلی، کوئی جلسہ، کوئی جلوس، کوئی ISI نے طلبی نہیں کی، کوئی آرمی چیف ناراض نہیں ہوئے، تو کہنے کا بھی ایک انداز ہونا چاہیے. جی ایک اور کالر. السلام علیکم. السلام علیکم فروغ بھائی. وعلیکم السلام. عظما بیٹے آپ کو بھی سلام ہو. بہت شکریہ. سلامت فروغ بھائی، اتنا سارا مواد آپ نے اکٹھا کر کے رکھ دیا کہ بولنا شروع کروں گا تو سارا ٹائم میرے پہ چلا جائے گا. لیکن میں آپ دونوں سے اور 18 کروڑ عوام سے صرف ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں. مجھے آپ دونوں بھی بتائیں، سارے 18 کروڑ عوام بھی ایک سوال کا جواب دے دیں. جی جی. کہ بزنس مین میں اور پاکستان کی حفاظت کرنے والوں میں کیا فرق ہے؟ ٹھیک ہے، مجھے آپ بتا دیں صرف. صحیح ہے. بزنس مین اپنا مفاد دیکھے گا اور حفاظت کرنے والے نے تو جان بھی جینے سے گریز نہیں کرے گا. یہی فرق جیو میں اور ISI میں ہے. ٹھیک ہے. یہی فرق جیو میں اور ISI میں ہے. بزنس مین نے جہاں گھاٹا دیکھنا ہے وہاں اپنی ہر چیز، ایمان، دین، سب کچھ بیچ دے گا. لیکن جان قربان کرنے والے کے اندر صرف ایک ہی جذبہ ہوگا کہ اس نے ملک کی حفاظت کرنی ہے، کیونکہ ملک ماں کی حیثیت رکھتا ہے اور وہ اپنی ماں کی حفاظت کرتا ہے. صحیح. اور ایک چھوٹی سی بات اور کہہ دینا چاہتا ہوں کہ میڈیا کی بات کروں گا، باقی تو بہت زیادہ آپ نے مواد دیا لیکن میں اس پہ زیادہ بات نہیں کرتا. مجھے صرف اتنا بتائیں کہ میڈیا کے پاس اب جب کوئی نہیں رہا پڑھا لکھا آدمی تو میڈیا نے کامیڈین تھیٹروں سے اٹھا کے، اسٹیج ڈراموں سے اٹھا کے کامیڈین لا کے بٹھا دیے پگڑیاں اچھالنے کے لیے. تو کیا یہ میڈیا کو حق پہنچتا تھا کہ وہ لوگوں کی پگڑیاں جو کامیڈین لوگوں سے اور مراٹھی لوگوں سے اٹھا کے ان کی پگڑیاں اچھالتا پھرے؟ تو یہ بھی میڈیا کا ہی کارنامہ ہے کہ اس نے یہاں تک کہ پڑھے لکھے لوگ پیچھے کر دیے اور کامیڈین لوگ آگے کر کے ان سے لوگوں کے مذاق اڑاتا رہا اور قوم کا ذہن بدلتا رہا اس بات پہ کہ قوم اس طرف آئے ہی نہ، کہ جو سچی باتیں ہیں، جو بھوکے مار رہے ہیں، بجلی نہیں ہے، پانی نہیں ہے، لوگ اس طرف آئیں نہ، لوگ کامیڈین کے پیچھے لا کے بس شو دیکھیں اور سو جائے جا کے. تو یہ بھی میڈیا کا ایک دھوکہ تھا جو میڈیا دیتا رہا ہے اب تک. اور میں سمجھتا ہوں فاروق بھائی آپ نے بھی تھوڑا سا سیاست کا پہلو جاگ پڑا ہے اور آپ بھی ایک اچھے اینکر بنتے جا رہے ہیں اور سیاسی بھی نقطہ نظر رکھنا شروع کر دیا آپ نے. اللہ تعالیٰ آپ کو کامیاب کرے اپنے اس کام میں. آپ ایک اینکر بھی ہیں اور آپ سیاست کو بھی تھوڑا تھوڑا آپ چکھنا شروع کر رہے ہیں. تھینک یو. بہت شکریہ، جزاک اللہ نقوی صاحب. گلاسکو سے آپ شامل ہوئے. جی اب تو جو اینکرز اور جن حوالے سے انہوں نے بات کی، کامیڈین جو ہیں وہ بٹھا دیے جاتے ہیں اور کچھ ایسی فیمیل اینکرز دیکھے ہیں کہ ان کا صحافت میں ان کا کوئی تجربہ نہیں ہے. اگر وہ خوش لباس ہیں یا ان کا چہرہ ٹھیک ہے تو وہ ایسا نہیں ہوگا. ان کا بس ماڈلنگ کے لیے انہیں بٹھایا ہوا، شو پیس کے لیے سوال پوچھ دینے ہیں یا لڑوا دینا ہے کسی کو. ان کا کوئی ایسا سوچ نہیں ہے کہ کوئی عوام کو کچھ دینا چاہتی ہیں یا نالج نہیں ہے، کوئی نالج وغیرہ. لیکن وہ خاتون کو میں داد دوں گا جس نے منور حسن کا انٹرویو کیا تھا. جی بالکل. وہ شاید فریہ ادریس نام تھا ان کا. بے شک ایسی خواتین بھی ہیں کہ جو حق پہ بات، ہاں وہ کلپ بھی چلا کہ وہ حق بات کہنے میں یہی ہونا چاہیے. صحافی کا، اینکر کا یہ ہونا چاہیے کہ جو آپ کے سامنے ہے، جو آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ حق بات ہے، آگے کوئی بھی آپ کہیں ضرور. جی کالر ہمارے ساتھ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی علی مدد. مولا علی مدد. جی بطول سسٹرز. جی بیٹا تو آج کیا؟ الحمدللہ الحمدللہ، دعائیں آپ کی. آنٹی آپ کیسی ہیں؟ آپ کی دعائیں بیٹا. بہت شکریہ. کچھ پڑھیں گی بیٹا؟ جی انکل ہم قصیدہ پڑھیں. بالکل پڑھیں. جلدی سے 4 دن سے ٹرائی کر رہی ہیں، کال نہیں ملتی. بالکل پڑھیں. بسم اللہ کریں. اللہم صلی علی محمد و محمد. کلم بولتا ہے، علم بولتا ہے، علی کی قسم ہے، علی کے پسر کا کلم بولتا ہے، علم بولتا ہے. زمانے میں اکثر خوشی بولتی ہے،
सहाबी वहाना जिसका कभी भी मोहम्मद के साए पे पाँव ना आए, सहाबी वहाना जिसका कभी भी मोहम्मद के साए पे पाँव ना आए, अली वो अली है कि मोरे नबी पर अभी तक अली का कदम बढ़ता माशाल्लाह है, माशाल्लाह, सलामत है। कसम है जज़ाकल्लाह बेटी, बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह। माशाल्लाह, जीती रहो अल्लाहुम्मा सल्ली इंशाल्लाह। अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद व अज्जिल मोहम्मद फरजहम। मोहम्मद मुकम्मल कसीदा इंशाल्लाह किसी दिन दोबारा सुनेंगे। टाइम बिल्कुल ख़त्म हो रहा है। तो जी नाज़रीन, बाज़ औक़ात फिर मीडिया की हम बात करें तो अगर किसी व्यूअर की कॉल भी ना मिले ना तो एक शक का एक आंसर ज़्यादा होता है, वो भी हमारे मोअज़्ज़ज़ तरीन को भी शक होगा मेरी कॉल नहीं लई तुसी या कॉल कट देती। हो सकता है टेक्निकली कुछ बाज़ औक़ात फॉल्ट हों या इतने ज़्यादा रश हो तो जिसकी वजह से कॉल ना मिले। तो बाज़ औक़ात थोड़ा सा हमें जैसे कहते हैं ना कि शक का फ़ायदा भी देना चाहिए कि भाई ये इतना ज़्यादा ये नहीं कि सोचे समझे अंदाज में आपकी कॉल काटी जा रही है। या मैं एक मिसाल छोटी सी दे रहा हूँ कि इतना ज़्यादा फिर शक की नज़र से भी देखना कि ये एजेंडा ही लेके बैठा है। कोई भी बात अगर कोई भी कर रहा है तो उसको सोचे ज़रूर, देखें ज़रूर, उसके बाद फैसला करें। जी कॉलर एक और है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। आपको जी शमीजी साहब, मेरा बहुत बहुत सलाम। वालेकुम सलाम। अच्छा, चार अल्फाज में बातें करूं जी। कि एक तो अकरम शेख जो अहमद कसूरी का मुशर्रफ के इसमें मुकाबला तो नहीं कर सका और अभी वो आके जियो टीवी के लिए पुष्पनाई करने के लिए खड़ा हो गया। और बाकी मैं इतना कहना चाहता हूँ कि मेरे को लग रहा है कि पाकिस्तान में भी बस ये नवाज फैमिली अपना ये शहनशाही दौर लाने वाला है कि जैसे ये नवाज शरीफ है, ये शहबाज शरीफ है, ये हमजा शरीफ है, ख्वाजा आसिफ है, आबिशर साद रफीक है और मुशाहिदुल्लाह और सब अपने फैमिली वालों को मिला के कि कहीं ये भी सऊदी अरब के साथ मिल मिला के मेरे ख्याल में ये सऊदी वाली हुकूमत यहाँ पे न लाए। हम पाकिस्तान के लिए दुआ करते हैं और पाकिस्तानी फौज के लिए दुआ करते हैं। इल्तिमास से दुआ याद रखें। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया। तैयब अली चंगेज़ी साहब, आप हमारे साथ थे। और नीचे नाज़रीन कॉल्स बहुत सी और कुछ लोग तो जो SMS नंबर है उस पर भी कॉल मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, तो मैं माज़रत चाहूँगा, टाइम ख़त्म हो रहा है, मज़ीद कॉल्स हम आपकी नहीं ले पाएंगे। और अगर कोई आखिरी कॉलर शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। इशफाक करो, मैं जी इशफाक सही बात करता हूँ। मैं वहाँ पाकिस्तान में मैंने अपनी आंखों से देखा है आर्मी और ISI में बहुत फर्क है। आर्मी कोई गलत काम नहीं करती और ISI ने बेगुनाह लोगों को उठाया है, रैप किया है। मुशर्रफ ने अपनी किताब में माना है कि लोगों को मैंने बेचा है। तो कोई भी सही अल्लाह वास्ते बात, जियो तो अपनी जगह खराब है, उस पर जो बेहयाई और बेगैरती के प्रोग्राम आते हैं उनके बारे में कोई बात नहीं करता, लेकिन ISI भी आपकी बेईमान है सर। चलें जी, बहुत शुक्रिया। आपका पर्सनल व्यू था। चलें, आप अपना नाम जो है कभी कोई बताते हैं कभी कोई बताते हैं। चलें, इसमें भी क्या राज छुपा है कि आप अपना नाम जाहिर नहीं करते या क्या इसमें आपकी हिकमत है। चलें, इसमें कोई बात नहीं। तो कुछ नकायस कुछ इन्होंने बात की है तो इदारों में, जैसे इससे पहले भी एक नुमाइंदे ने बात की थी जियो न्यूज़ की कि इदारों की गलतियों की वजह से जो पाकिस्तान टूट गया। हम आज मीडिया की बात करते हैं, 1971 की अखबारात उठा के देख लें तो वहाँ पर शह सुर्खियाँ होंगी, आज पाक फ़ौज के जवानों ने ये इलाका फ़तह कर लिया और बंगाली जो आवाम है उन्होंने खैर मकदम किया और इस वक्त जो पाकिस्तान है उसको कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन अगले दिन पता चलता है बाद में ये सारा कुछ हाल हो चुका होता है। तो मीडिया अगर साफ शफाफ अंदाज में वाज़िया बात बताए तो हो सकता है आवाम ही उठ खड़े हो। अब आवाम को ये नज़र आया, उसमें ये शऊर पैदा हो गया कि एक जो इदारे का जो सरबराह है उसको 8 घंटे तक रुस्वा किया गया बग़ैर किसी प्रूफ के, बग़ैर किसी दलील के। तो इसमें ज़रूर उसमें कोई ना कोई इस इदारे की अपने अंदर से कोई ना कोई ऐसा मुफाद छुपा होगा। तो आवाम उठ खड़ी हुई है। फ़ौज के हवाले से उसकी आपने रैलियाँ देखी, ISI की हमायत में रैलियाँ देखी, तो हर इदारे में कमियाँ तो हैं। जो अदलिया थी हमारी, उसने एक वज़ीर आज़म को लटका दिया, फांसी दे दी, और इसके बाद जो इसी अदलिया ने मुशर्रफ साहब को 3 साल के लिए उनको पूरा तौसीक कर दी एज ए फ़ौजी। तो ये तमाम इदारों में नकायस है। पार्लियामेंट के आप देख लें हालात, क्या हालात चल रहे हैं। तो अब मीडिया में भी वही नकायस मौजूद हैं। तो हर इदारे में नकायस मौजूद है, लेकिन उसकी निशानदेही करना और उस पर अमल करके
اس کو بہتر کرنے کے لیے قدم اٹھانا یہ سب سے اہم کام ہونا چاہیے. ڈیفینیٹلی دیکھیں جیو نیوز کی کسی سے زیادہ دشمنی نہیں ہے. پاکستانیوں نے ایک ہونے کا جو ہے وہ اس وقت ثبوت دیا ہے کہ اگر آپ پاک فوج پہ انگلی اٹھاؤ گے تو پھر ہم بولیں گے. پیغام ملنا چاہیے نا ان کے منتظمین کو. ابھی بھی ان کے نمائندے کہہ رہے ہیں کہ وہ ٹال مٹول یا کوئی معافی کی طرف وہ بات نہیں ہے. جو پروپیگنڈا جس پہ وہ کام کر رہے تھے سالوں سے وہ آج کھل کے سامنے آ گیا ہے تو وہ کسیانی بلی کھمبا نوچے. جی بالکل یہ بات. تو لیجیے ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہوا اور انشاءاللہ پھر کسی نئے ٹاپک کے ساتھ آپ کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی. کنٹرولوں میں جو بھائی آپ تک نشریات پہنچا رہے تھے انہیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. کل پھر حاضر ہوں گے. اجازت دیجیے. اللہ حافظ.